रुको, सबसे पहले ये वीडियो देखो। जाऊँगा कि आप इस तरह वीडियो किस तरह बनाओगे अपने पीसी पे या मोबाइल पे। तो इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप गाइड करूँगा कि आप इस तरह की वीडियो किस तरह बनाओगे, जिसमें मैं आपको दिखाऊँगा भी कि इसमें कितने व्यूज़ आते हैं और ये कितना वायरल जाता है ये वीडियो। तो अगर चैनल पे नए आए हो तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दें और बेल अपने दोस्तों के साथ भी लाजमी शेयर कर देना मेरा यूट्यूब का चैनल। तो सबसे पहले आप transitionalhooks.com को ओपन कर दोगे। यहाँ पे आपको बहुत सारे हुक मिल जाएंगे जो आपको वीडियो के स्टार्ट में लगा सकते हो। तो इसमें बहुत सारे हुक्स हैं जो आपको यहाँ से मिल सकते हैं। यहाँ पे आप देख लो, यहाँ पे बहुत सारे हुक्स हैं, तो मैं एक दो को यहाँ से डाउनलोड कर दूँगा जिनको हम यूज़ करेंगे अपनी वीडियो में। तो अब मुझे ये वाला पसंद आया है, मैं इसको डाउनलोड कर दूँगा। यहाँ पे आपको ऐड नज़र आ जाएगा, तो आपने क्रॉस के बटन पे क्लिक करना है और इग्नोर करना है। और दूसरा मैं इसको इस तरह डाउनलोड करते हैं, ये डाउनलोड के बटन पे क्लिक करके आप पीसी में इजीली इसको डाउनलोड कर सकते हो। और दूसरा जो मैं देख रहा हूँ अब इसमें से कि दूसरा कौन सा वीडियो है जो अच्छा परफॉर्म करेगा, क्योंकि हुक्स वाले वीडियोस है तो हुक्स वाले वीडियोस बहुत अच्छा अटेंशन ग्रैब करते हैं आपका ऑडियंस का। तो इसको भी इसी तरह ही डाउनलोड कर देंगे, डाउनलोड के बटन पे क्लिक करके, तो ये हमारे पीसी में डाउनलोड हो जाएगा इजीली। तो ये यहाँ पे आपको इस वेबसाइट में हज़ारों लाखों ट्रांजिशनल हुक्स मिल जाएंगे जो आप अपने वीडियोस के लिए यूज़ कर सकते हो। तो ये वेबसाइट जहन में याद रखें, अगर आपको इसी तरह किसी और एक्टिविटीज़ में इस हुक्स को यूज़ करना है तो आप तब भी यूज़ कर सकते हो। तो अभी नेक्स्ट जो हमारा काम होगा तो उस स्टेप पे जाते हैं। अब यहाँ पे तो ये मेरा पीसी का डेस्कटॉप है, यहाँ पे चैट जीपीटी ओपन है, तो ये इससे मैं बातें वगैरह करता हूँ और अपने जो नॉलेज है उसको बूस्ट करता हूँ। बहुत अच्छी चीज़ है, आपको पता होगा चैट जीपीटी का। अब दूसरा जो हमारा काम है, यहाँ पे हम कैपकट को ओपन कर देंगे। कैपकट यहाँ से आपने क्रिएट न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करना है, क्योंकि हमें न्यू प्रोजेक्ट चाहिए तो हम न्यू प्रोजेक्ट को ओपन कर लेंगे यहाँ से, जो आपको ब्लैंक टेम्पलेट मिलेगा यहाँ पे। अब यहाँ पे हम इंपोर्ट पे क्लिक करेंगे और इंपोर्ट के सेक्शन पे अब हमने जो दो ट्रांजिशन हुक्स यहाँ पे डाउनलोड किए थे उसको यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। यहाँ पे नेक्स्ट जो आपका स्टेप होगा, यहाँ पे आपने लाइब्रेरी में आ जाना है और लाइब्रेरी में आपको बहुत सारे वीडियोस मिल जाएंगे और वो जो नॉन कॉपीराइटेड होंगे वही आपको यहाँ इसके कैपकट के लाइब्रेरी में मिलेंगे। अब यहाँ से फॉर एग्जांपल मैं नेचर रिलेटेड वीडियोस फाइंड करता हूँ, तो मैं नेचर कीवर्ड सर्च कर दूंगा यहाँ से और यहाँ पे मैं ये जो रिजोल्यूशन है इसको मैं पोर्ट्रेट में कन्वर्ट कर दूंगा। तो यहाँ पे मुझे पोर्ट्रेट रिलेटेड वीडियोस मिल जाएंगे पोर्ट्रेट साइज़ में। अब मैं यहाँ से वन बाय वन इसको डाउनलोड कर दूंगा। तो एक वीडियो मेरी ये हो जाएगी, एक वीडियो मेरी ये हो जाएगी और इसी तरह मैं और वीडियोस यहाँ से फ्री में डाउनलोड कर सकता हूँ और उसको मैं अपने प्रोजेक्ट में यूज़ कर सकता हूँ। इसी तरह आप जो अगर दूसरा वीडियो बनाओगे तो इसी तरह आप उसके लिए भी 6 से 7 वीडियोस डाउनलोड कर दो यहाँ से और फिर अपने प्रोजेक्ट में उसको इंपोर्ट कर दो। अब थोड़े टाइम के बाद ये मेरी लाइब्रेरी में खुद ब खुद इंपोर्ट हो जाएंगे और ये डाउनलोडेबल मुझे मिल जाएंगे वहाँ पे। अब जिस तरह ये देखो अभी एक वीडियो मेरे टाइमलाइन में सेव हो गई है, तो इसी तरह मैं और वीडियोस को भी अपने टाइमलाइन में इसको सेव कर दूंगा। तो ये दूसरी वीडियो हो गई है, ये तीसरी वीडियो हो गई है और मैंने मोस्टली जो वीडियोस है उसको 10 सेकंड तक, 11 और मोस्टली 22 सेकंड तक मैंने वीडियोस को चूज़ किए। आपको अगर इसी तरह अपने किसी और प्रोजेक्ट के लिए ज़्यादा टाइमलाइन की वीडियोस चाहिए तो वो भी आपको यहाँ से मिल सकती है। तो अब नेक्स्ट जो हमारा काम होगा तो वो यहाँ पे हमने वो वाली वीडियो फाइंड करनी है
جیسے ہی ہم ٹک ٹاک کو اوپن کرتے ہیں، یہاں پہ ہم نیچر بریک کے نام سے کی ورڈ سرچ کر دیں گے اور ہمیں یہ والی ویڈیو مل جائے گی۔ اور اس کو ابھی میں پلے نہیں کر سکتا ہوں کیونکہ یہاں پہ کاپی رائٹ کا ایشو آ جائے گا۔ تو یہاں سے اس کا لنک کاپی کرتے ہیں اور ابھی ہم نے اس کو کراس کر لینا ہے، اور یہاں پہ دیکھو تو اس پہ 2.5 ملین ویوز ہے۔ تو اب یہاں سے ہم نیچے آ جائیں گے اور میں اپنا اکاؤنٹ کو اوپن کر دوں گا۔ یہاں پہ ہم نے ٹک ٹاک ڈاؤن لوڈر وداؤٹ واٹر مارک ہم نے اس کو سرچ کرنا ہے، ٹک ٹاک یوٹیوب ویڈیو ڈاؤن لوڈر۔ تو یہاں پہ ہمیں ٹک ٹاک ڈاؤن لوڈر ایک ویب سائٹ مل جائے گا، SSSTK کے نام سے ایک ویب سائٹ ہے، اس کا لنک پیسٹ کر دیں گے اور یہاں سے ہم اس کو ڈاؤن لوڈ کر دیں گے۔ اب یہ ہماری جو ویڈیو ہے یہ ڈاؤن لوڈ ہو گئی ہے اب ہمارے پاس۔ تو اب ہم دوبارہ سے کیپ کٹ میں آ جائیں گے۔ اس کو بھی میں ابھی ہمارا یہ کیپ کٹ کا ڈیش بورڈ ہے، تو یہاں سے اب ہم اس کا جو ہمارا امپورٹ سیکشن ہے یہاں پہ ہم وہ والی ویڈیو کو یہاں پہ امپورٹ کر دیں گے۔ اب یہ ویڈیو ہمارے پاس آ گئی ہے، تو ہمیں اونلی اس کا آڈیو چاہیے، تو ہم یہاں پہ نیچے آ کے اس ایکسٹریکٹ آڈیو پہ کلک کر کے اس کو اب ہم ریموو کر دیں گے۔ اب اس میں ہم نے بیٹس لگانی ہے۔ بیٹس کس طرح لگائیں گے؟ جو آپ کا ٹرانزیشن ہوگا اور آپ کا جو ویڈیو کا وہ ہے تو وہ یہاں پہ آپ کو ابھی پتہ چل جائے گا کہ بیٹس کس طرح لگاتے ہیں۔ تو اب یہاں پہ ہم وہ اپنا جو ہو کے اس کو نیچے لے آئیں گے، اور یہاں پہ اب میں نے ویڈیو کو میوٹ کر دیا ہے، تو اب اس کو ہم تھوڑا پاس فارورڈ کرتے ہیں اور یہاں پہ آپ کو نظر آ جائے گا جو یہ آپ کو فریکوینسیز نظر آ رہی ہے، تو یہ اوپر نیچے ہے، اس کو بیٹس کہتے ہیں۔ تو اب یہاں پہ آپ اگر دیکھو گے تو میرا جو ویڈیو سٹارٹ ہو رہی ہے تو وہ یہاں سے ہو رہی ہے، تو اس کو میں ابھی سیٹ کرتا ہوں۔ آپ بھی دیکھیں میرے ساتھ کہ اس کو کس طرح سیٹ کرتے ہیں۔ تو میں تھوڑا ویڈیو کو یہاں پہ فاسٹ فارورڈ کروں گا کیونکہ ایڈیٹنگ ہے، تو آپ کو اس میں تھوڑا وہ ہوگا، آپ بور ہو جاؤ گے۔ تو اگر چینل پہ نئے آئے ہو تو چینل کو لازمی سبسکرائب کر دے اور اپنے دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کر دے۔ میں اس طرح اور بھی امیزنگ کنٹینٹ لاؤں گا اس چینل پہ، تو آپ کو اس طرح کے چینلز پہ اسی طرح ہی کنٹینٹ ملے گا، یوٹیوب آٹومیشن اور اس کے ریلیٹڈ میٹا ایڈز، شاپیفائی۔ تو اب یہاں پہ دیکھو کہ میں نے 4 سیکنڈ بعد یا جو بیٹس نیچے ہو رہا ہے تو یہاں پہ میں نے اس کو کٹ لگایا۔ ابھی دوسرا بھی میں سیم اسی طرح ہی دوسرا کٹ بھی اسی طرح ہی لگاؤں گا، اور جو اس کا جو آگے کا حصہ ہے اس کو میں یہاں سے ریموو کرتا ہوں۔ اب اس طرح میں نے جو تیسرا امیج ڈاؤن لوڈ کیا ہے تو اسی طرح ہی میں اس کو بھی کٹ لگا دوں گا، اور جو آگے کا کلپ ہے اس کو میں ریموو کر دوں گا یہاں سے۔ اب یہاں پہ چوتھا بھی سیم اسی طرح ہی، اگر ویڈیو کو آگے فارورڈ کرتے ہو تو آپ کو پھر کچھ بھی سمجھ میں نہیں آئے گا، ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھے تو آپ کو سمجھ میں آ جائے گا۔ تو میں 4 سیکنڈ کے بعد ایکولی وہ لگاتا ہوں، کٹ لگاتا ہوں، اور جو آگے کا کلپ ہے اس کو ریموو کرتا ہوں۔ تو آپ نے سیم اسی طرح ہی اس میوزک کو غور سے سن لینا ہے، اور اس میں 4 سیکنڈ کے بعد ایک بیٹ آتا ہے، اس کے تھرو آپ نے اس کا کٹ لگانا ہے۔ تو میں نے آلریڈی اس پہ بہت پریکٹس کیا ہے اور میں نے ویڈیوز بنائی بھی ہے، تو میں تھوڑا اس میں ٹرین ہو گیا ہوں۔ اب ہم اس کا جو لاسٹ والا کلپ ہے اس کو ایڈٹ کرتے ہیں، اور اس کا جو لاسٹ کلپ ہے اس کو ہم ریموو کر دیں گے، اور تھوڑا جو ہمارا یہ پچھلا ہم نے لگایا ہے اس کو ڈریگ کر دیں گے، تو یہ ہمارا کلپ کمپلیٹ ہو جائے گا۔ اب اس طرح کی جو ویڈیوز ہیں تو یہ نان کاپی رائٹڈ ہوتے ہیں، اور اس پہ آپ کو بہت اچھا ریچ بھی ملتا ہے۔ اب یہاں سے ہم اس میں ٹرانزیشنز لگا دیں گے۔ ٹرانزیشنز
اس کے تھرو ویڈیوز اور بھی تھوڑا مطلب مزہ کرتا ہے، اور آپ کو ٹرانزیشن کے تھرو جو ویڈیوز کا لک نظر آتا ہے تو وہ بہت زبردست ہوتا ہے۔ اب یہ والا ٹرانزیشن تھوڑا زیادہ ہے تو میں اس کو کم کرتا ہوں، یہاں سے میں اس کو ڈیلیٹ کر دوں گا تو یہ خود بخود ریموو ہو جائے گا۔ اب میں سمپل بلیک ٹرانزیشن یہاں پہ لگاتا ہوں، تو بلیک ٹرانزیشن کو میں نیچے جسٹ ڈریگ کر دوں گا اور یہ خود بخود یہاں پہ اپلائی ہو جائے گا۔ اسی طرح میں آپ کو اس کو دکھاؤں گا لاسٹ میں کہ یہ کس طرح نظر آتا ہے، تو آپ لاسٹ میں دیکھ لینا کہ یہ ویڈیو کتنا زبردست آیا ہے۔ تو چینل پہ اگر نئے آیا ہو تو چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیں اور اپنے دوستوں کو ساتھ لازمی اسی طرح شیئر کر دینا۔ تو یہ ویڈیو دیکھو، یہاں پہ میں آپ کو جسٹ یہ بولوں گا کہ سبسکرائب لازمی کر دینا میرے چینل کو۔ تو اسی طرح یہ ویڈیوز کمپلیٹ ہو گئی ہے، اور آٹومیشن کے ریلیٹڈ میں اور بھی ویڈیوز لاؤں گا، آٹومیشن پہ، اے آئی ورک فلو پہ، اور شاپیفائی پہ، میٹا ایڈس پہ۔ تو چینل کو لازمی سبسکرائب کر دے اور اپنے دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کر دینا۔ اور اگر آپ کو کچھ امپرومنٹ ملتا ہے میری ویڈیو میں تو نیچے لازمی کمنٹ میں لکھ دینا۔ اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔